تہائی آپ کے قریب تھے، آپ کے محبوب کے قریب تھے، اللہ ان کو قیامت کے دن اپنے محبوب کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین یا اللہ، حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا فروغ نصیب فرمائے، آمین یا اللہ، ہم سب کو بھی یا اللہ ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنے احکام